اچھا ہندوستانُک بَتہٕ چھِ کھٮ۪وان ڈِسٹرک بارہمولہ پٮ۪ٹھ بڈگوم بارہمولہ چوڈرا بڈگام بارہمولہ چھِ بَسان أسۍ بھارا ماتا کی جے پُلوامہِ پٮ۪ٹھ ہاتھ میں ہے جو آگے دے ان کو لیے ہے ہمیں مزدور کے لیے بس ہم لوگ بھوکے ہیں اور کیا ہے ہم کو کیا ملے گا کچھ نہیں ملتا ہے مزدوری نہیں اچھا لگ رہا ہے کیوں اچھا لگتا ہے اس دیش میں ہم کھاتے ہیں رہتے ہیں تو کیوں نہیں اچھا لگے گا اچھا تو لگے گا ہمارے کو کیوں نہیں اچھا لگے گا بولا کہ چلو بھائی ہم نہیں آ رہے تھے وہ لوگ بولا کہ ہمارا منیشور بولا چلو ادھر گھومنے تم اکیلا چلو چاچو بوڑھے ہو چلو نوگام ترنگا اتس من یہ خوشی ہن کت کہ یہ پانے بنوت ان شاء اللہ بدلے سورے دور گھن یہ سری بے روزگارے لگ بھگ بس یہ بے روزگاری گھس کن طریقہ مکلن یہ سی سانی کم